میں کہا اسٹیج سے لے کے آخری بندے تک ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے آپ کہہ دیجیے میں کہا میں کہا. اٹھائیے اٹھائیے ہاتھ جو چاہتا ہے آج محفل میں کہہ کر سکتا خود بھی لکھا جائے اس کے بعد آپ بھی لکھا جائے آخری بندے تک پیچھے ہاتھ کچھ نیچے ہیں وہ بھی ہاتھ اٹھائے اور بولے ہاتھ پورا والے آقا کی آمد کے لیے تڑپ رہے ہیں ہاتھ
یا رسول اللہ آقا کو بلاؤ آقا چلے آتے ہیں شیخ سعدی شراج نے بھی آقا کو یاد کیا تین مشرے لکھے کشم کشم میں آپ سو گئے آخری مشرا ذہن میں نہیں آ رہا بلا بل اللہ بے کمال ہی کشف عبد اللہ بے جمال ہی حاصل نجمی او خسال ہی سعدی کے لب رکے تیرے میرے آقا نے فرمایا سعدی کیوں نہیں کہتا سلو علیہ رسول اللہ پیار آقا کا جس خون میں شامل نہیں ہوتا یا رسول پیار آقا کا جس خون میں شامل نہیں ہوتا میں نے کہا آقا آتے ہیں کیسے آتے ہیں سنیے پیار آقا کا جس خون میں شامل نہیں ہوتا وہ خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا پیار آقا کا جس خون میں شامل نہیں ہوتا وہ خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا میں نے کہا آقا آتے ہیں آقا آتے ہیں آقا تشریف لاتے ہیں کیسے آتے ہیں توجہ پیار آقا کا جس خون میں شامل نہیں ہوتا وہ خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا آتے ہیں محفل میں فرشتوں کے پروں پر میرا معراج کا راہی یا رسول اللہ معراج کا راہی کبھی پیدل نہیں ہوتا معراج کا راہی یا رسول کبھی پیدل نہیں ہوتا میری حاضری مکمل مائک قاری صاحب کو دے رہا ہوں بس آپ سب سے گزارش ہے یہ یا رسول اللہ کی صدا پانچ مرتبہ لگا دیجئے مائک قاری صاحب کے حوالے کر رہا ہوں دونوں ہاتھ بلند کر کے ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ نیچے نہیں ہو آخری بندے تک جتنا سینے میں زور ہے لگا کر کہہ دیجئے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آتے ہو محفل میں فرشتوں کے پروں پر معراج کراہی کبھی پیدل نہیں ہوتا اور صدیوں سے ہوں خادم میں سرکار کا خادم صدیوں سے ہوں خادم میں سرکار کا خادم جو اچھا ملازم ہو معطل نہیں ہوتا آئیے